بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والدي وولده والناس أجمعين ترجمہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک وہ مجھ سے اپنے والدین اور اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبت نہ کرے تشریح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرنی چاہیے ان کے ساتھ محبت کا یہ مطلب ہے کہ ہم ان کے ہر حکم کو مانیں ہر معاملے میں آپ کی ذات کو اپنی ذات پر مقدم رکھیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی طرز عمل تھا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور آپ پر اپنی ہر چیز قربان کر دیتے تھے شکریہ